पंचायत पूरी शान से सजी हुई थी। सरदार रहमान शाह सरबराही नशिस्त पर बैठे तमाम गांव वालों को देख रहे थे। इनके जिगर के टुकड़े का कत्ल किया गया था। ये कोई छोटी बात नहीं थी। सरदार रहमान शाह कोई मामूली नाम नहीं था। हर एक शख्स इनके कहर से वाकिफ था। अगर इन्हें गुस्सा आ जाता था तो वो अगले को एक पल में ही खत्म कर देते थे। और आज मामला इनके बेटे का था। पूरी पंचायत सजी हुई थी। इनका भाई इनके बराबर में ही बैठा काफी अफसरदा नजर आ रहा था। सुबहान शाह अपने भाई के बिल्कुल बरक्स था। जितना गुस्सा रहमान शाह को आता था, इतने ही नरम दिल सुबहान शाह थे। वो हर एक से मोहब्बत से पेश आते थे। किसी से भी बदतमीजी करना इनके लिए गुनाह के मुतरादिफ था। इन्हें मालूम था इनका भाई किसी कीमत पर भी इस कत्ल को मुआफ नहीं करेगा, जबकि इनका इरादा इस कत्ल को मुआफ कर देने का था। वो लड़ाई झगड़े से हमेशा गुरेज करते थे। इनका मानना था मौत अल्लाह के हाथ में है। अगर मौत आई है तो इस पाक परवरदिगार के हुक्म से आई है। यकीनन इनके भतीजे ने भी कोई गलती की होगी, तभी इसको ये सजा मिली है। इनको मालूम था इनका भतीजा कोई दूध का धुला हुआ इंसान नहीं था। जना करना, शराब नोशी करना, लड़कियों को तंग करना इसका पसंदीदा मशगला था। लेकिन वो खामोश थे। रहमान शाह के सामने न कभी उन्होंने आवाज उठाई थी और न आज वो आवाज उठाने का हक रखते थे। मुखालिफ पार्टी का घराना पहुंच गया था। जिसने इनके बेटे का कत्ल किया था वो गांव से भाग चुका था। लेकिन मजलूम बाप, इसकी माँ और इसकी इकलौती बेटी मानूर सदीकी घुटनों के बल रहमान शाह के सामने सर झुकाए बैठे थे। उन्होंने कहर बरसाती निगाह सामने बैठे बूढ़े शख्स पर डाली थी और गुस्से से गुर्राते हुए बोले थे, तुम्हारा बेटा अगर पाताल में भी छुप जाएगा तब भी मैं इसे किसी कीमत पर माफ नहीं करूंगा। इसको ऐसी मौत से नवाजूंगा कि इसकी रूह तक काम जाएगी। तुम्हारे बेटे ने जो कदम उठाया है, मेरी नज़र में इसकी मुआफ़ी किसी कीमत पर नहीं है। आने वाले नए सरदार का कत्ल हुआ है। तुम क्या समझते हो मैं तुम्हारे खानदान को आबाद रहने दूंगा? इनकी आवाज़ माहौल में एक अलग ही अर्त्याश पैदा कर रही थी। सुबहान साहब ने अफसोस से अपने भाई को देखा था। इनकी सोच पर इन्हें रज कर गुस्सा आया था, लेकिन वो खामोश रहे थे। इन्हें अफसोस इस बूढ़ी माँ और लड़की पर हो रहा था। इनको बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था कि औरतजाद जमीन पर घुटनों के पल बैठी हुई थी और वो तख्त पर अपने भाई के साथ बराजमान थे। उन्होंने सर को हल्की जुम्बश दी थी और जगह से खड़े हो गए थे। रहमान शाह ने एक निगाह अपने भाई के वजूद पर डाली थी, लेकिन फिलहाल वो खामोश रहे थे। सुबहान शाह इन लोगों को बहुत गौर से देख रहे थे, जबकि वो बूढ़ा शख्स हाथ जोड़े हुए बोला था, सरदार साहब मैं जानता हूँ मेरे बेटे से गलती हुई है और मैं बिल्कुल इस हक में हूँ कि इसको कत्ल किया जाए, इसको फांसी दी जाए। लेकिन साहब हमारा कोई कसूर नहीं, हम बेकसूर लोग हैं। गांव में खेती करते हैं और अपने घर का चूल्हा जलाते हैं। दोनों में लड़ाई हुई थी और दोनों ने ही एक दूसरे को जख्मी किया था, लेकिन मेरे बेटे का वार खाली नहीं गया और आपका बेटा इस दुनिया से चला गया। जबकि रहमान साहब ने दुख से आंखें मीच ली थीं। कासिम सदीकी मजीद बोले, इसके लिए मैं दिल से माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन साहब हम लोगों की कोई गलती नहीं है। मगर इस पल रहमान शाह का पारा 7वें आसमान पर पहुंचा था और उन्होंने अपनी बंदूक निकालकर कासिम सदीकी की तरफ की थी और गुस्से से बोले थे, मैं अभी के अभी तुम्हें कत्ल कर देता हूं और कहता हूं कि इसमें मेरा कोई कसूर नहीं है। तो तुम्हें कैसा महसूस होगा? जबकि मानूर ने तड़प कर रहमान शाह को देखा था। वो बेसाख्ता अपने बाप के सामने आई थी और सरदार के आगे हाथ जोड़ते हुए गुलूगीर लहजे में बोली थी, मैं माफ़ी चाहती हूँ सरदार साहब, हम वाकई बेकसूर हैं, लेकिन जो भी सज़ा आप हमारे लिए मुंतखब करेंगे हमें कबूल होगी। जबकि रहमान शाह जो इसके बाप को कत्ल करने का इरादा रखता था, इसकी बेटी की बात सुनकर फौरन ही अपनी बंदूक नीचे कर ली थी। वो लड़की देखने में बला की हसीन थी। इसकी जिल्द दूध की तरह सफ़ेद और मलाई की तरह नरम थी। खूबसूरत गजाली आंखें इसको मजीद हसीन तरीन बना रही थी। कुदरती गुलाबी गाल जिसको देखकर किसी गुलाब का गुमान होता था और पंखड़ियों की मानस खूबसूरत होंठ इसके हुस्न में 4 चांद लगा चुके थे। रहमान शाह के दिमाग में यकदम ख्याल आया और वो इसके बाप की जानब देखते हुए बोले थे, बेशक तुम लोग बेकसूर हो, लेकिन सजा हम हर हाल में देंगे। हमारे गाँव में पुरानी रस्म चलती आ रही है, हर बहन अपने भाई के लिए कुर्बान होती है। आज तुम्हें अपनी बेटी को मेरे भाई से वरनी करना होगा। अभी और इसी वक्त तुम्हारी बेटी का निकाह मेरे भाई सुबहान शाह से किया जाएगा। क्या तुम्हें यह सजा मंजूर है? जबकि सुबहान शाह जो पीछे खड़े इस पंचायत के इख्तिताम का इंतजार कर रहे थे,
रहमान शाह की बात सुनकर सख्ते में आ गए थे। इनके पास अल्फाज नहीं थे। वो इस रस्म से इख्तलाफ रखते थे, लेकिन भरी पंचायत में अगर वो कुछ भी कहते तो इनके भाई की बदनामी होती, इसलिए जबत से वही खड़े रहे थे। इनका दूध जैसा सफेद चेहरा लाल सुर्ख हो गया था। गुस्से के मारे इनकी नसें उबर चुकी थी, वो दांत भींग चुके थे। इनका बस नहीं चल रहा था। वो कुछ कर गुजरे, लेकिन बेइंतहा बेबस थे। जबकि सिद्दीकी साहब हाथ जोड़े हुए मिन्नत करने वाले अंदाज में बोले थे, सरदार साहब, मेरी बेटी बहुत मासूम है, इसका कोई कसूर नहीं है, आप क्यों इसको सजा देना चाहते हैं? आप मेरे बेटे को तलाश कर लें और फिर जो इसको सजा देना चाहते हैं हमें मंजूर है, हम उफ नहीं कहेंगे, लेकिन आप खुदा के लिए मेरी बेटी के साथ ऐसा जुल्म न करें। जबकि रहमान शाह के चेहरे पर एक खुबासत भरी मुस्कान आई थी और वो अपनी जगह से खड़े होते हुए संजीदगी से बोले थे, अगर तुम्हें ये रस्म मंजूर नहीं तो हम तुम्हारे पूरे खानदान का कत्ल कर देंगे, तब ही हमारा बदला पूरा होगा। बोलो मंजूर है। जबकि अचानक ही गांव वालों ने शोर करना शुरू कर दिया था और सिद्दीकी साहब को मनाते हुए बोले थे कि कत्ल होने से बेहतर है कि लड़की का निकाह कर दो, तुम्हारा बेटा भी इस तरह बच जाएगा और तुम लोग भी बेमौत नहीं मारे जाओगे। जबकि सुबहान शाह ये सब कुछ देखकर अपने आप को जिस तरह काबू किए खड़ा था, वही इस पल जानते थे। जबकि मानूर ने नजर घुमाकर अपने बाप और अपनी माँ को देखा था। वो बहुत खामोश तबीयत लड़की थी। इसके नज़दीक इसके माँ बाप इसकी कुल कायनात थे। अगर सरदार रहमान शाह इसके सामने इसके बाप को कत्ल कर देता तो वो कहाँ जिंदा रह पाती। इसने अपने बाजू ढीले छोड़ दिए थे और बुलंद आवाज में बोली थी, मैं 18 साल की हो चुकी हूँ, अपना फैसला ले सकती हूँ, इसलिए भरी पंचायत में मैं सुबहान शाह को अपने निकाह में कबूल करने के लिए तैयार हूँ। आप मेरा निकाह अपने भाई से करवा सकते हैं, लेकिन आप इसी वक्त भरी पंचायत में मुझसे वादा करेंगे कि आप मेरे माँ बाप को कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगे और मेरे भाई को भी माफ कर दिया जाएगा, तब ही मैं इस वरनी की रस्म को बढ़ा पाऊंगी। वो संजीदगी से बोली थी। वो 18 साल की लड़की इस वक्त सुबहान शाह को बहुत बड़ी लगी थी। उन्होंने दुख से इस लड़की को देखा था। इनको मालूम था कि ये लड़की अभी बहुत तकलीफ में मुब्तला होगी। इसको दुख में देख इन्हें भी बहुत बुरा लगा था, लेकिन वो बेबस थे। अपने भाई के सामने वो उफ नहीं बोल सकते थे। रहमान शाह ने इसी वक्त मानूर से वादा किया था कि वो इसकी तमाम बातें मानने को तैयार थे। फौरन ही मौलाना साहब और गवाहों का इंतजाम किया गया। फिर बड़ी पंचायत में 18 साल मानूर का निकाह 33 साल के सुबहान शाह से करवाया गया था। जबकि वो पेचुताब खाकर रह गए थे। इनका बस नहीं चल रहा था कि वो अभी के अभी इस पंचायत से कहीं दूर भाग जाएं, लेकिन वो बेइंतहा बेबस थे। अगर वो ऐसा कर लेते तो इनके भाई की इज्जत मिट्टी में मिल जाती और वो मर सकते थे, लेकिन ऐसा कोई कदम नहीं उठा सकते थे जिससे इनके भाई की इज्जत खराब होती। इनके लिए इनका भाई बहुत अहमियत का हामिल था। बाप के मरने के बाद सुबहान शाह ने हमेशा रहमान शाह को ही अपना बाप तस्लीम किया था, लेकिन आज इन्हें न बोलने पर बेइंतहा पछतावा हो रहा था। इन्हें दिल से अफसोस था कि वो लड़की जो महज 18 साल की थी, इसकी जिंदगी बर्बाद हो चुकी थी, मगर वो बेइंतहा बेबस थे। चंद ही पल बाद रहमान शाह ने जबरदस्ती मानूर को मुलाजमा के जरिए हवेली पहुंचा दिया था। इनको मालूम था इनकी बीवी घर पर मौजूद है और वो मानूर को अच्छी तरह पूछ सकती थी। फिलहाल वो पंचायत में ही ठहरे थे और सुबहान शाह को भी अपने पास ही ठहरने का हुक्म दिया था, क्योंकि वो थोड़ी बातचीत सुबहान शाह से करना चाहते थे। लेकिन सुबहान शाह निकाह होते ही अपनी गाड़ी लेकर शहर की तरफ रवाना हो गया था। इनका दिमाग बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा था। वो अभी फिलहाल किसी से भी राब्ता नहीं रखना चाहते थे। इनकी आन टूट गई थी। कई साल पहले किया वादा आज टूट चुका था। वो जब्त के आखिरी मरहले पर थे। वो 13 साल पीछे चले गए। इनकी आंखों के सामने इनका माजी किसी फिल्म की मानत चल रहा था। वो यूनिवर्सिटी में जेरे तालीम थे जब इनका सामना रोजी से हुआ था। वो लड़की देखने में बेइंतहा हसीन थी। जिस पल उन्होंने रोजी को देखा था, इसी पल वो दिल में तहैया कर चुके थे कि वो इस लड़की को अपनी जिंदगी का हमसफर लाजमी बनाएंगे। इसकी आदत, अंदाज, बात करने का तरीका इन्हें बेइंतहा पसंद आया था। गांव में उन्होंने आज तक ऐसी लड़की नहीं देखी थी। कहने को वो शहर की लड़की थी, लेकिन अपने आप को हमेशा ढांप कर रखती थी। यही वजह थी कि सुबहान शाह इन्हें दिल ही दिल में पसंद करने लगे थे, जबकि रोजी भी इनसे मोहब्बत करना शुरू कर चुकी थी।
ان دونوں نے ابھی تک ایک دوسرے سے اپنے دل کی بات نہیں کہی تھی، اور وہ دن بھی دور نہیں تھا جب وہ دونوں اپنے دل کی بات بولتے۔ تقریباً 2 سیمسٹر گزر جانے کے بعد سبحان شاہ نے ہمت کی تھی، وہ اس طرح ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر نہیں بیٹھ سکتے تھے۔ روزی جوان تھی، خوبصورت تھی، کوئی بھی اس سے شادی کے لیے تیار ہو سکتا تھا، اور انہیں ڈر اسی بات کا تھا اگر اس کے لیے کوئی پرپوزل آ گیا اور اس نے ایکسیپٹ کر لیا تو ان کا کیا ہوگا۔ کچھ سوچ کر انہوں نے روزی کی جانب اپنے قدم بڑھائے تھے۔ کنٹین میں سناٹا ہو رہا تھا، تمام اسٹوڈنٹ کلاس لینے کے لیے جا چکے تھے، بہت کم ہی اسٹوڈنٹ کنٹین میں موجود تھے۔ آج روزی تنہا تھی، اس کی بیسٹ فرینڈ اتفاقی طور پر آج یونیورسٹی نہیں آئی تھی۔ سبحان شاہ نے گہری سانس ہوا کے سپرد کی تھی اور ہمت کر کے اپنے قدم روزی کی ٹیبل کے قریب بڑھائے تھے۔ ان کا دل دھڑک دھڑک کر پاگل ہونے کے قریب آ گیا تھا، سانس تو دھوکنے کی مانت چل رہی تھی، لیکن پھر بھی وہ ہمت نہیں ہارے تھے۔ کنٹین میں اسی چلنے کے باوجود ان کے ماتھے پر پسینہ چمک رہا تھا۔ انہوں نے ٹیبل کے قریب آ کر ایک گہری سانس ہوا کے سپرد کی تھی اور روزی کو مخاطب کرتے ہوئے بولے تھے، اگر آپ کی اجازت ہو تو میں آپ کے ساتھ بیٹھ سکتا ہوں۔ روزی نے حیران ہو کر سبحان شاہ کو دیکھا تھا، شاید وہ سکتے میں آ چکی تھی۔ اس کو بالکل بھی اس چیز کا اندازہ نہیں تھا کہ سبحان شاہ جیسی شخصیت اس کے پاس آ کر کھڑی ہو جائے گی اور اس کو مخاطب کرے گی۔ وہ کچھ نہیں بول پائی تھی جبکہ سبحان شاہ عجیب کیفیت کا شکار ہو گئے تھے۔ اس کا جواب نہ دینا انہیں عجیب شرمندگی میں مبتلا کر رہا تھا۔ انہیں لگ رہا تھا جیسے روزی کو ان کا مخاطب کرنا برا لگا ہے۔ وہ پلٹتے اس سے پہلے ہی روزی ان کو مخاطب کرتے ہوئے بولی تھی، آپ کہاں جا رہے ہیں، بیٹھ جائیں۔ میں نے انکار تو نہیں کیا۔ اس کی جلد بازی میں کہے جملے انہیں بہت راحت بخش چکے تھے، یعنی اگر وہ دوسری طرف بھی تھی۔ وہ گہری سانس لے کر ان کے سامنے والی کرسی پر بیٹھ گئے تھے۔ دونوں کے مابین خاموشی کا راج تھا۔ سبحان شاہ بہت ہمت کر رہے تھے لیکن اس کے باوجود بھی کچھ بول نہیں پا رہے تھے۔ چند پل بعد انہوں نے اپنے آپ میں ہمت جمع کی اور روزی کی جانب دیکھتے ہوئے تحمل سے بولے تھے، میں جانتا ہوں روزی، آپ ایک اچھے گھرانے سے تعلق رکھتی ہیں، آپ کا لباس ہی آپ کی پاکیزگی کی گواہی ہے۔ میں کبھی بھی آپ سے یہ بات نہیں کرتا، میرا ارادہ ہماری پڑھائی مکمل ہو جانے کے بعد اپنے بھائی کو آپ کے گھر بھیجنے کا تھا، لیکن شاید مجھے لگتا ہے کہ اب وقت آ چکا ہے کہ آپ کو اطلاع کر دی جائے۔ میں ان سب چیزوں پر یقین نہیں رکھتا ہوں، جو پسند آ جائے اس سے نکاح کرنے کی خواہش رکھتا ہوں۔ میں آپ سے پہلے دن سے ہی محبت کرتا ہوں اور آپ سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ کیا آپ میرا ساتھ قبول کریں کہ میں ہمیشہ آپ کو خوشیاں دوں گا، کبھی بھی آپ کی آنکھوں میں آنسو آنے نہیں دوں گا۔ جتنا میری ذات سے ہو سکے گا میں آپ کا خیال رکھوں گا، آپ کے ماں باپ کی ہمیشہ عزت کروں گا۔ روزی، میں برا لڑکا نہیں ہوں، میں ایک اچھے گھرانے سے تعلق رکھتا ہوں۔ کیا آپ میرا ساتھ قبول کریں کہ جبکہ روزی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تو اس کو سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ اپنے رب کا کس طرح شکر ادا کرے، جس شخص کو اس نے نمازوں میں مانگا تھا، جس کے لیے وہ روئی تھی، تہجد میں اللہ کے سامنے گڑ گڑائی تھی، آج وہی شخص اس کے سامنے بیٹھا محبت کا اظہار کر رہا تھا۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر سبحان شاہ کا ہاتھ پکڑ لیا تھا اور ان کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے نم لہجے میں بولی تھی، میں کئی بار آپ کے سامنے آ کر اپنے دل کی بات کہنا چاہتی تھی، لیکن مجھے یہی ڈر لاحق ہوتا تھا کہ نہ جانے آپ کو میں پسند آؤں گی یا نہیں، لیکن آج آپ کے منہ سے یہ الفاظ سن کر میں متبر ہو گئی ہوں۔ میں آپ سے شادی کے لیے تیار ہوں، بلکہ میں آپ سے بے انتہا محبت کرتی ہوں۔ مجھے آپ سے کچھ نہیں چاہیے، بس آپ کی سچائی اور آپ کا خلوص چاہیے۔ اگر آپ میرے ساتھ ہمیشہ مخلصی سے رہیں گے تو میں اپنا سب کچھ آپ پر وار دوں گی، لیکن اگر آپ نے مجھے دھوکہ دیا تو میرا وجود آپ کو کبھی بھی نظر نہیں آئے گا۔ روزی کی باتیں سن کر سبحان شاہ کی آنکھیں بھی جھلک پڑی تھیں۔ روزی کی باتیں سن کر سبحان شاہ کی آنکھیں بھی جھلک پڑی تھی۔ ان دونوں نے اس دن سے ہی اپنی زندگی کا ایک نیا آغاز کر دیا تھا، لیکن کہتے ہیں نا، بعض خوشیاں انسان کو آرام سے میسر نہیں آتی۔ ایسا ہی حال سبحان شاہ کے ساتھ ہونے والا تھا، جس سے وہ ناواقف تھے۔ وقت گزرتا جا رہا تھا اور روزی اور سبحان شاہ ہر پل ایک ساتھ ہی پائے جاتے تھے۔ ان کے بارے میں ہر جگہ باتیں ہو رہی تھی، لیکن ان دونوں نے ہی اس پر توجہ دینا بالکل بھی ضروری نہیں سمجھا تھا۔ یونیورسٹی کے اختتام پر دونوں نے ایک دوسرے سے وعدہ کیا تھا کہ وہ دونوں کسی قیمت پر بھی ایک دوسرے کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے، لیکن ہر بار کی طرح ایک لڑکی اپنے باپ کی عزت کے آگے خاموش ہو گئی تھی۔ روزی جب گھر لوٹی تو اس کے باپ نے اپنے بھائی کے بیٹے کا رشتہ اس کے سامنے رکھ دیا تھا،
जबकि रोजी साफ इनकार कर चुकी थी कि वो किसी कीमत पर इनके भाई के बेटे से शादी नहीं कर सकती क्योंकि वो किसी और को पसंद करती है। रोजी के बाप ने जब ये बात सुनी तो इनकी तबीयत बहुत खराब हो गई थी। इनको बिल्कुल यकीन नहीं आ रहा था, इनकी बेटी जो हमेशा अपने आप को पर्दे में ढांप कर रखती थी, किसी अजनबी से कलाम तक करना अपनी तौहीन समझती थी, आज वो इनके सामने खड़ी होकर अपनी पसंद का मुतालबा कर रही थी। बरादरी की इज्जत के आगे वो बेइंतहा बेबस हो गए थे। बाप की तबीयत खराब होने के बावजूद रोजी किसी कीमत पर भी पीछे हटना नहीं चाहती थी, क्योंकि इसको ऐसा गुमान होता था ये सब कुछ राजी करने के हरबे हैं, लेकिन एक बेटी कब तक अपने बाप की नफी करती। और जब रोजी के बाप ने अपने सर की पगड़ी उतारकर रोजी के कदमों में रखी थी, इसी पल इसको हार मानना पड़ी थी और इसने अपनी मोहब्बत को कुर्बान कर दिया था और अपने बाप की इज्जत को ऊंचा करके इनके भाई के बेटे के लिए हाँ कर दी थी। शादी की तैयारियां अरूज पर जाती जा रही थीं और रोजी की तबीयत बेहाल हो गई थी। इसको समझ नहीं आ रहा था वो किस मुंह से सुबहान शाह को इनकार करे, क्योंकि पूरी यूनिवर्सिटी को मालूम था ये दोनों एक दूसरे के लिए पागल थे। सुबहान शाह रोजी की मोहब्बत में इस कदर गिरफ्तार हो चुके थे कि अगर रोजी जरा सा बीमार भी हो जाती थी तो इन्हें पल में खबर हो जाती थी और अब भी इनका दिल बहुत घबरा रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे इनकी रोजी बिल्कुल भी ठीक हालत में नहीं है। और कहते हैं ना, जब मोहब्बत की जाती है तो इल्हाम आ जाते हैं। जिस रात रोजी की बारात थी, इसी रात तड़प कर सुबहान शाह रोजी की बारात में पहुंच गए थे और अपने सामने अपनी मोहब्बत को कबूल है बोलता देख वो पूरे कद से जमीन बोस हुए थे। रोजी ने जैसे ही निगाहें उठाकर अपने सामने सुबहान शाह को घुटनों के पल देखा तो इसका दिल किसी ने मुट्ठी में जकड़ लिया था। ऐसा महसूस होता था जैसे वो सांस लेना तक भूल गई हो। वो साकत निगाहों से सामने का मंजर देख रहे थे। कई लोगों ने एक मजबूत मर्द को पूरे कद से गिरते हुए देखा था। वो पल था जब सुबहान शाह ने अपने आप से वादा किया था कि वो मरते मर जाएंगे लेकिन कभी भी शादी नहीं करेंगे और कभी किसी औरत ज़ात पर तो मर कर भी भरोसा नहीं करेंगे। हाँ, इनके नज़दीक औरत ज़ात बहुत अहमियत की हामिल थी। वो माँ के रूप में जन्नत देखते थे, बेटी के रूप में रहमत देखते थे और बीवी के रूप में एक खूबसूरत हम सफ़र देखते थे। लेकिन इसके बावजूद उन्होंने शादी से इज्तनाब कर लिया था। रोजी की शादी के बाद इनकी बहुत तबीयत खराब हुई थी। कई दिन तक वो अस्पताल में बहुत अबतर हालत में पड़े रहे थे। इनके भाई भी काफ़ी परेशान हो गए थे कि इन्हें हुआ क्या है, मगर कोई भी इनके दिल के रोग से वाकिफ नहीं था कि वो एक ऐसे मर्ज में मुब्तला हो चुके हैं जिससे रिहाई महज मौत है। लेकिन कहते हैं ना, अल्लाह ताला इंसान के लिए पहले ही मंसूबे बना लेता है। वो अपने आप से वादा कर चुके थे कि वो कभी शादी नहीं करेंगे क्योंकि औरत ज़ात महज धोखा देती है, इसके अलावा और कुछ नहीं देती। वो पल याद करके इनकी आंखों से आंसू आज भी झलक रहे थे। मर्द कभी भी अपनी मोहब्बत को भूल नहीं पाता और सुबहान शाह ने तो रोजी से सच्चे दिल से मोहब्बत की थी। भला वो इसको कैसे भूल सकते थे। इस दिन के बाद इनकी रोजी से कभी मुलाकात नहीं हुई थी। हाँ, इसकी दोस्त के जरिए ये बात मालूम हो गई थी कि इस रिश्ते के लिए इसके बाप ने इसे बेइंतहा फोर्स किया था, जिसके बायस वो अपनी मोहब्बत को अपने बाप की इज्जत के सामने कुर्बान कर गई थी। लेकिन वो बेबस थे, वो फिर भी अपने आप को दूसरी बार धोखा खाने के लिए राजी नहीं कर पाए थे। रहमान शाह ने कई बार कोशिश की थी कि वो सुबहान शाह की शादी करवा दें, लेकिन इनकी एक ही जिद थी कि वो मर जाएंगे लेकिन शादी नहीं करेंगे। वो होश की दुनिया में लौटे थे। इनकी पकड़ स्टीयरिंग व्हील पर सख्त तरीन हो गई थी। इनकी शादी इनसे 15 साल छोटी लड़की से करवा दी गई थी और वो कुछ नहीं कर पाए थे। इनके भाई की इज्जत के आगे इन्हें भी खामोश होना पड़ा था। आज कई साल बाद इन्हें इस बात का एहसास हुआ था कि रोजी इस वक्त किस दर से गुजरी होगी, मगर वो एक मर्द थे, वो इसको छोड़ भी सकते थे और उन्होंने सोच लिया था वो रोजी की जगह किसी औरत को नहीं देना चाहते थे और ना ही कभी देंगे। वो अभी गाड़ी को रोड पर डालते अचानक ही इनके दिमाग में रहमान साहब के आखिरी अल्फाज गूंजे थे। उन्होंने मुलाजमा को हुक्म दिया था कि मानूर को हवेली पहुंचाया जाए और हवेली में इनकी भाभी मौजूद थी जो किसी जल्लाद से कम नहीं थी। इनका बेटा मरा था और इन तक इस बात की इतला पहुंच गई थी कि रहमान साहब ने बन्नी का मुतालबा किया है। अगर वो वक्त पर घर न पहुंचे तो इनकी भाभी इस मासूम लड़की को
زدوکوب کر سکتی ہے۔ ان کے پل میں اعصاب تن گئے تھے اور انہوں نے گاڑی کو ریورس کر لیا تھا۔ انہوں نے اپنا ارادہ ملتوی کر لیا تھا۔ وہ اس پیر شہر کسی قیمت پر نہیں جا سکتے تھے۔ اگر وہ شہر جاتے تو محض ایک لڑکی کی زندگی برباد ہو جاتی۔ وہ چند پل میں ہی تمام راستہ عبور کر کے اپنی حویلی پہنچ گئے تھے، ان کے سوچنے کے بالکل ٹھیک مطابق جیسے ہی انہوں نے حویلی میں قدم رکھا تھا۔ ان کے کانوں میں مانور کی چیخو پکار گونج اٹھی تھی۔ ان کا دل نہ جانے کیوں انجانے احساس سے دھڑک اٹھا تھا۔ وہ بے ساختہ بھاگتے ہوئے اندر کی طرف بڑھے تھے۔ سامنے ہی ان کی بھابھی اس معصوم لڑکی کو ایک موٹے ڈنڈے سے مار رہی تھی اور غصے سے چلاتے ہوئے بول رہی تھی، بدبخت، تجھے موت کیوں نہیں آ گئی؟ تیرے بھائی نے میرے بیٹے کو مار دیا، میں تجھے ختم کر دوں گی، بلکہ صدیقی خاندان کے ہر ایک فرد کو ختم کر کے پھر سکون کا سانس لوں گی۔ یہ کہتے ہی انہوں نے وہ موٹا ڈنڈا مانور کے سر پر مارنے کی کوشش کی تھی، لیکن اس پر سبحان شاہ نے اس ڈنڈے کو تھام لیا تھا اور ان سے کھینچ کر وہ ڈنڈا دور پھینک دیا تھا اور اپنی بھابھی کو دیکھتے ہوئے غصے سے بولے تھے، بھابھی آپ پاگل ہو گئی ہیں یا آپ کا دماغ چل چکا ہے؟ اگر یہ لڑکی مر جاتی تو آپ آگے کیا جواب دیتی؟ رحمان بھائی نے بھری پنچایت میں اس لڑکی کو میرے ساتھ ونی کیا ہے۔ اگر آج کے دن ہی یہ لڑکی قتل ہو جائے گی تو پورا گاؤں ہمارے سر پر کھڑا ہو جائے گا، تب آپ کیا کریں گی؟ اور آخری بار میں آپ کو یہ بات سمجھا رہا ہوں، یہ لڑکی میری بیوی ہے، اس کو میرے نام سے منسوب کیا گیا ہے، اس کے ساتھ جیسا سلوک کرنا ہے میں کروں گا۔ میں کسی کو اجازت نہیں دیتا کہ میری بیوی پر کوئی ہاتھ اٹھائے۔ انہوں نے نیچے زمین پر پڑی ہوئی مانور کا ہاتھ تھام کر اسے پورے قد سے اپنے برابر میں کھڑا کیا تھا اور سکینہ بیگم کو دیکھتے ہوئے وہ چبا چبا کر بولے تھے۔ وہ کچھ کہتی اس سے پہلے ہی انہوں نے مانور کا ہاتھ تھام لیا تھا اور اسے سیدھے اپنے کمرے میں لے آئے تھے۔ ڈنڈے لگنے کے باعث مانور کا چہرہ لہولہان ہو گیا تھا، اس کا حال بہت برا ہو رہا تھا۔ اس کو لگا تھا کہ سبحان شاہ بھی اس کو مارے گا، لیکن اس کو معلوم نہیں تھا کہ وہ کس انسان کے سپرد کر دی گئی ہے۔ وہ کمرے میں آئے تھے اور اس کو صوفے پر بٹھا کے اس کے قدموں میں بیٹھ گئے تھے اور بہت احتیاط سے اس کے قدموں کو دیکھنے لگے تھے۔ ان کا دل بہت اداس ہو گیا تھا۔ انہیں اپنی بھابھی سے بالکل اس چیز کی امید نہیں تھی، لیکن کہتے ہیں نا بعض اوقات کچھ چیزیں ہماری امید کے برعکس ہی ہو جاتی ہیں۔ انہوں نے فوراً ہی فرسٹ ایڈ باکس اٹھایا تھا اور اپنے ہاتھ سے مانور کے زخم صاف کرنے لگے تھے۔ یکدم وہ سسک اٹھی تھی۔ اس کی آنکھوں سے گرنے والے آنسو نہ جانے کیوں سبحان شاہ کو اپنے دل پر گرتا ہوا محسوس ہو رہے تھے۔ انہیں بے انتہا تکلیف ہو رہی تھی۔ ان کا دل چاہتا تھا کہ وہ اس لڑکی کے دکھ اپنے اندر سمیٹ لیں۔ وہ اس کے دیکھتے ہوئے بولے تھے، اس طرح رونے سے کوئی فائدہ نہیں ہے۔ جس پل سکینہ بھابھی تمہیں مار رہی تھی، تمہیں اس پل ان کا ہاتھ تھام لینا چاہیے تھا، لیکن تم مظلومیت کا مظاہرہ کر گئی اور اب دیکھو تکلیف سے کرا رہی ہو۔ اس لیے حوصلہ مت بنو ورنہ یہ دنیا تمہیں بیچ کھائے گی۔ یہ کہتے ہی انہوں نے روئی کو ڈسٹ بین میں پھینکا تھا اور فرسٹ ایڈ باکس اپنی جگہ پر رکھتے ہوئے ہاتھ جاڑ لیے تھے۔ جبکہ مانور سبحان شاہ کو نم آنکھوں سے دیکھ رہی تھی، وہ سمجھی تھی کہ یہ شخص بھی اس پر ظلموں کے پہاڑ توڑ دے گا، اس کو غلط القابات سے نوازے گا، اس پر بے بنیاد الزام لگائے گا، لیکن ایسا سبحان شاہ نے کچھ بھی نہیں کیا تھا کیونکہ ان کے پاس عقل اور شعور دونوں ہی موجود تھا۔ انہوں نے فوراً ہی ملازمہ کے ذریعے ایک گرم دودھ اپنے کمرے میں منگوایا تھا اور مانور کی طرف بڑھاتے ہوئے بولے تھے، اسے پی لو، اچھا محسوس کرو گی اور تھوڑی دیر آرام کرو تاکہ تمہاری طبیعت بحال ہو جائے۔ جبکہ اس نے بے ساختہ کھڑے ہو کر سبحان شاہ کا ہاتھ تھام لیا تھا، وہ ان کے سینے تک آ رہی تھی۔ وہ اپنی بڑی بڑی آنکھیں پٹپٹا کر ان کی جانب دیکھتے ہوئے بولی تھی، آپ سبحان شاہ ہیں؟ آپ سبحان شاہ ہیں یعنی میرے شوہر؟ انہوں نے سر کو ہلکی جنبش دی تھی۔ آپ مجھے مار کیوں نہیں رہے، گالیاں کیوں نہیں دے رہے؟ میں نے تو آپ کے بھتیجے کا قتل کیا ہے، میں ونی ہو کر آئی ہوں، آپ میرے ساتھ اتنا اچھا سلوک کیوں کر رہے ہیں؟ اس کی بات سن کر چند پل کے لیے سبحان شاہ خاموش ہو گئے تھے اور اس چھوٹی سی لڑکی کو غور سے دیکھنے لگے تھے۔ مانور مزید کچھ کہتی اس سے پہلے ہی سبحان شاہ نے مانور کو اپنے سینے میں بھینچ لیا تھا اور اس کا سر سہلاتے ہوئے بولے تھے، ہر انسان ایک جیسا نہیں ہوتا، کچھ کی شخصیت مختلف ہوتی ہے، میں ایسا بالکل نہیں ہوں، مجھے معلوم ہے موت اور زندگی رب العالمین کے ہاتھ میں ہے، میں یا تم کوئی بھی کسی انسان کو مار نہیں سکتا جب تک اس پاک پروردگار کا حکم نہ آ جائے، اس لیے تم اپنے آپ کو قصوروار ٹھہرانے کے بارے میں نہ سوچو اور یہ بات بالکل ہی اپنے ذہن سے نکال دو کہ میں تم پر ظلم کے پہاڑ توڑوں گا۔
تم میری بیوی ہو اور میرے نام سے منسلک ہو، جب تک میرے نکاح میں ہو میں تمہاری طرف بڑھنے والے ہر ہاتھ کو روکوں گا، فی الحال تم آرام کرو، مجھے تھوڑا کام ہے۔ یہ کہہ کر وہ مزید کمرے میں نہیں ٹھہرے تھے۔ نہ جانے کیوں انہیں عجیب سی کیفیت اپنے جسم میں طاری ہوتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ اے سی چلنے کے باوجود ان کے ماتھے پر ٹھنڈے پسینے آ رہے تھے، ان کا دماغ بالکل کام کرنا چھوڑ گیا تھا۔ ماں نور کو تکلیف میں دیکھ کر نہ جانے کیوں انہیں بھی تکلیف محسوس ہو رہی تھی۔ جس طرح وہ روزی کے لیے تڑپ جایا کرتے تھے، نہ جانے کیوں ایسی تڑپ انہیں ماں نور کے لیے محسوس ہو رہی تھی۔ انہوں نے فوراً ہی اپنا سر جھٹک دیا تھا اور خود سے کلام کرتے ہوئے بولے تھے، روزی کی جگہ نہ آج تک کسی لڑکی نے لی ہے اور نہ ہی کوئی لے سکتی ہے، یہ معمولی لڑکی بھی نہیں۔ یہ کہتے وہ اپنے فارم ہاؤس چلے گئے تھے۔ کافی دیر تک وہ وہیں ٹھہرے رہے تھے۔ رحمان شاہ نے انہیں کئی کالز کی تھیں، انہیں گھر آنے کی دعوت دی تھی، لیکن انہوں نے کسی بھی کالز کا جواب نہیں دیا تھا۔ وہ آنے سے پہلے ماں نور کو اندر کمرے میں لاک کر کے آئے تھے تاکہ ان کے پیچھے سے ان کی بھابھی یا ان کا بھائی اس لڑکی کو تکلیف پہنچانے کے لیے کمرے میں نہ جائیں۔ رات کے تقریباً دوسرے پہر انہیں ماں نور کا خیال آیا تھا۔ ان کو معلوم تھا وہ لڑکی دوپہر سے بھوکی تھی، یقیناً اس نے کچھ نہیں کھایا ہوگا۔ وہ فارم ہاؤس پر تھے مگر پھر بھی اس لڑکی کے بارے میں ہی سوچتے جا رہے تھے۔ اکثر اوقات جب وہ کافی پریشان ہوتے تھے تو اپنے فارم ہاؤس پر آ کر تھوڑی دیر زندگی کی ہر الجھن کو بھول کر اپنے آپ میں ہی مگن ہو جاتے تھے، لیکن آج پہلی بار وہ فارم ہاؤس میں اپنا وقت نہیں گزار پائے تھے۔ کچھ پل کے لیے انہوں نے ہر چیز کو بلا دیا تھا، لیکن جیسے ہی ملازم نے ان کے سامنے کھانا رکھا تو پہلے نوالے پر ہی انہیں ماں نور کا خیال آیا تھا۔ وہ اپنا کھانا وہی چھوڑ کر حویلی کی طرف گامزن ہو گئے تھے۔ حویلی میں قدم رکھتے ہی انہیں اس بات کا احساس ہو چکا تھا کہ تمام ملازمین کوارٹر جا چکے ہیں اور ان کے گھر والے بھی سو گئے ہیں، اس لیے وہ دبے کاؤں کچن میں آئے تھے۔ لائٹ جلائی تو سامنے ہی کھانا رکھا ہوا تھا۔ انہوں نے شکر کا سانس خارج کیا تھا کیونکہ کھانا کہاں ہوتا تھا، انہیں بالکل بھی اس بات کا علم نہیں تھا۔ انہوں نے فوراً کھانا اوون میں گرم کیا اور کمرے کی طرف بڑھ گئے تھے۔ انہیں بھی کافی بھوک لگ رہی تھی، لیکن وہ اس لڑکی کے بغیر کھانا نہیں کھانا چاہتے تھے۔ وہ کمرے میں داخل ہوئے تو ماں نور ابھی تک ان کے بستر میں دبک کر سو رہی تھی۔ انہیں حیرانی ہوئی تھی، رات کے 2 بج رہے تھے، اس لڑکی کو وہ تقریباً دوپہر کے 1 بجے سلا کر گئے تھے اور اب بھی اس کا سوتے رہنا انہیں حیرت میں مبتلا کر چکا تھا۔ انہوں نے فوراً ہی قریب جا کر اس کے ماتھے پر ہاتھ لگایا تھا اور ان کے سوچنے کے بالکل ٹھیک مطابق وہ بخار میں تپ رہی تھی۔ ان کے ماتھے پر انگشت بل پڑ چکے تھے۔ انہوں نے فوراً اے سی بند کر دیا تھا اور ڈاکٹر کو فون کر کے حویلی ہی مدعو کر لیا تھا۔ ان کا دماغ بالکل کام نہیں کر رہا تھا، ٹھنڈ کے باعث ماں نور کانپ رہی تھی جبکہ وہ اپنا سر تھام چکے تھے۔ ان کو سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ کیا کریں۔ بھوک کے مارے ابھی تھوڑی دیر پہلے ان کی جان نکل رہی تھی اور اب بھوک کا کہیں نام و نشان تک نہیں تھا۔ تھوڑی ہی دیر بعد ڈاکٹر صاحب آ گئے تھے۔ ماں نور کا معائنہ کرنے کے بعد ڈاکٹر صاحب نے ماں نور کو ریسٹ کرنے کی ہدایت کی تھی اور ساتھ میں سبحان کو بھی تاکید کی گئی تھی کہ اس کا خیال حد سے زیادہ رکھا جائے، جبکہ انہوں نے تائیدی انداز میں سر ہلا دیا تھا۔ ان کو معلوم ہی نہیں تھا اس 15 سال چھوٹی لڑکی سے نہ جانے کیوں انہیں بہت اپنائیت محسوس ہو رہی تھی۔ ساری رات وہ اس کے سرانے بیٹھے اس کے ماتھے پر پٹیاں رکھتے رہے تھے۔ آدھی رات کے قریب ماں نور کی آنکھ کھلی تھی اور اس نے سبحان شاہ کے ہاتھ سے ہی کھانا تناول کیا تھا، جبکہ سبحان شاہ تہیا کر چکے تھے کہ وہ اپنی زوجہ کے ساتھ یہاں نہیں رہیں گے بلکہ اس کو لے کر اپنے شہر والے گھر میں شفٹ ہو جائیں گے۔ ان کو علم تھا اگر ان کی بیوی یہاں پر رہتی تو نہ رحمان شاہ انہیں سکون کا سانس لینے دیتے اور نہ ہی ان کی بیگم، اس لیے اگلی صبح ہوتے ہی انہوں نے اپنے گھر والوں کو اطلاع کر دی تھی اور ماں نور کے ہمراہ شہر شفٹ ہو گئے تھے۔ اس فیصلے پر رحمان شاہ بہت بگڑے تھے، انہوں نے خوب غصہ کیا تھا، لیکن انہوں نے کسی بات کو بھی اہمیت دینا ضروری نہیں سمجھا تھا۔ جو انہوں نے سوچا تھا وہ انہوں نے کر لیا تھا، جبکہ وہ معصوم سی لڑکی ایک انجانے خیال میں مبتلا ہو گئی تھی۔ اس کو دھیرے دھیرے سبحان شاہ کے رویے سے محبت ہونا شروع ہو گئی تھی۔ انسان محبت کا بھوکا ہوتا ہے، جہاں سے محبت ملتی ہے اس کا ہی گرویدہ ہو جاتا ہے۔ جب تک وہ بیمار رہی تھی سبحان شاہ نے اس کی خوب خدمت کی تھی اور وہ بھی تہیا کر چکی تھی کہ اپنے شوہر کی وہ بھی خوب خدمت کرے گی اور ہمیشہ ان کی وفادار رہے گی۔ ان دونوں کو شہر آئے ہوئے آج 1 ہفتہ ہو گیا تھا۔ شہر آنے کے بعد سبحان شاہ نے اس کو شاپنگ کروائی تھی، جس میں زیادہ تر اس کے لیے گھر کے کپڑے تھے۔
महज एक दो ही फैंसी फ्राक थीं और इनमें से ही एक लाल रंग की फ्राक पहनकर आज वो अपने शौहर के लिए तैयार हो गई थी। इसको मालूम था ये सब कुछ सुबहान शाह को बिल्कुल पसंद नहीं आएगा, क्योंकि इनका रवैया काफी सर्द होता था। लेकिन इस सर्द रवैये में भी मोहब्बत की झलक होती थी। वो जानती थी कि वो अपनी नरमी और फरमाबरदारी से सुबहान शाह को अपना कायल कर लेगी, मगर वो नहीं जानती थी कि जल्द या बदेर सुबहान शाह इसको छोड़ने का इरादा रखते थे। तैयार होने के बाद वो लॉन्च में ही बैठ गई थी और अपने मजाजी खुदा के आने का इंतजार करने लगी थी। वक्त गुजरता जा रहा था और वो आने का नाम ही नहीं ले रहे थे। इसने बालों को खोलकर पुष्ट में बिखेर दिया था और अपने आप को खूब संवारा था। कोई भी इसको देखता तो पल ही में बहक सकता था। रात के तकरीबन 12 बजे के करीब सुबहान शाह की गाड़ी पोर्च में रुकी थी, जबकि वह फौरन अपनी जगह से खड़ी होकर बाहर की तरफ बेसाख्ता भागी थी। दरवाजे पर खड़े होकर अपने शौहर का अंदर आने का इंतजार करने लगी थी, और जैसे ही सुबहान शाह ने अपनी बीवी को दरवाजे पर इतना तैयार खड़ा देखा तो इनके असाब काम करना छोड़ गए थे। वो अपनी जगह पर साकत हो गए थे। उन्होंने आज से पहले इतनी खूबसूरती कहीं नहीं देखी थी। हाँ, वो बहुत खूबसूरत लड़कियों से भी मुलाकात कर चुके थे, लेकिन जो मासूमियत इनकी अपनी बीवी में थी, ऐसी मासूमियत इनकी आंखों के सामने कभी नहीं आई थी। वो कदम ब कदम चलते हुए दरवाजे के करीब आए थे। वो कोई सवाल करते या कुछ कहते, इससे पहले ही मानूर भागते हुए इनके गले से लग गई थी और बिना कुछ सोचे इनके गाल पर अपने होंठ सबत करते हुए बोली थी, मैंने आपका बहुत इंतजार किया, आपने आज आने में बहुत देर लगा दी है। मैंने आपके लिए बहुत लजीज पकवान अपने हाथों से तैयार किए हैं, आए सही जी, मैं आपको दिखाती हूँ। ये कहते ही वो इनको थाम कर अंदर ले आई थी, जबकि सुबहान शाह अपने आप को कोई रोबोट महसूस कर रहे थे। मेज लजीज पकवानों से सजा हुआ था। वो अपने हाथ से ही इनको खाना खिलाने लगी थी। वो इसको झिड़क देना चाहते थे, ये सब कुछ करने से रोक देना चाहते थे, लेकिन न जाने कौन सी ताकत थी जो इन्हें ऐसा करने से बाज रख रही थी। वो खामोशी से बैठकर पूरा खाना ही मानूर के हाथ से खा चुके थे। अब इनका इरादा सोने का था, लेकिन आज मानूर के इरादे काफी खतरनाक थे। वो इनके आगे हाथ फैलाते हुए बोली थी, हमने इस रिश्ते को दिल से कबूल कर लिया है साईं जी, आज आप हमें दुत्कारना मत। हम लड़की होकर आपकी तरफ कदम बढ़ा रहे हैं, हमें हमारे हकूक चाहिए। ये कहते ही इसने सुबहान शाह के गले में अपनी बाहों का हार डाल दिया था, जबकि वो जो इसको मना कर देना चाहते थे, इसके अल्फाज सुनकर खामोश हो गए थे। ये बात हकीकत थी। वो महज 18 साल की थी, लेकिन इसके बावजूद वो पहल कर रही थी। वो मर्द होकर इसकी जात की तौहीन नहीं कर सकते थे। उन्होंने खामोशी से इसको अपनी बाहों में उठाया था और सीधा कमरे में ले गए थे। उन्होंने मानूर को इसका हक दे दिया था। वो जानते थे वो बहुत छोटी है, अभी इन सब चीजों के लिए नहीं बनी, मगर वो इसकी पहल को झिड़कना नहीं चाहते थे। लेकिन इनका इरादा कुछ और था। उन्होंने तहैया कर लिया था कि वो मानूर को तलाक दे देंगे ताकि वो अपनी एक अलग जिंदगी गुजार सके, अपनी उम्र के एक लड़के से शादी कर सके। लेकिन इन्हें मालूम ही नहीं था कि इससे पहले ही इनकी जिंदगी में किस तरह बदलाव आने वाला है। मानूर अपनी तरफ से अपनी अज़वाजी जिंदगी शुरू कर चुकी थी, लेकिन न जाने क्यों सुबहान शाह को बेचैनी हो रही थी। ये बात हकीकत थी। इन्हें मानूर अच्छी लगने लगी थी। इसकी आदत, इसका अंदाज सब इनके दिल को बहुत भा रहा था, मगर फिर भी वो अपने और इसके दरमियान फर्क को महसूस कर रहे थे। इनकी नजर में वो बहुत छोटी थी। वो किसी का दिल नहीं मारना चाहते थे। इनको मालूम था कुछ अरसा बाद वो बूढ़े हो जाएंगे और इनकी बीवी जवान, तब वो अपनी बीवी की अदाओं का क्या करेंगे। लेकिन कहते हैं ना, एक साबर औरत अपना घर बना लेती है, नस्ल आबाद कर देती है। कुछ दिनों से मानूर की तबीयत काफी खराब हो रही थी। पहले से ज्यादा चिड़चिड़ी भी हो रही थी और ना ही कुछ खा पी रही थी। सुबहान शाह खाने के मामले में बिल्कुल रियायत नहीं करते थे। वो वैसे भी बहुत कमजोर थी और अगर मजीद न खाती तो नजर भी न आती। इन दिनों के दरमियान अज़वाजी जिंदगी शुरू हो चुकी थी, इसीलिए इसका जान बनाना बे इंतहा जरूरी था। वो अक्सर औकात इसको टोकते थे कि तुमने जिंदगी तो शुरू कर ली है, लेकिन तुम्हारे अंदर इतनी जान नहीं है कि तुम मुझे बर्दाश्त कर सको। वो हमेशा हंस के टाल दिया करती थी। लेकिन आज जब वो इनके लिए खाना मेज पर सजा रही थी, तब अचानक इसको इतनी जोर का चक्कर आया था कि वो इनके पास ही बेहोश हो गई थी। वो बेसाख्ता इसको लिए अस्पताल की तरफ भागे थे। इमरजेंसी में मानूर को एडमिट कर लिया गया था।
وہ باہر کھڑے مانور کے ٹھیک ہو جانے کی دعائیں کر رہے تھے۔ ان کا دماغ کام بالکل نہیں کر رہا تھا، کیونکہ انہیں معلوم تھا کہ ان کی بیوی کے ساتھ کیا ہوا ہے۔ اکثر اوقات رحمان شاہ ان پر زور دیتے تھے کہ تم واپس حویلی آ جاؤ، ہم تمہاری بیوی پر کوئی ظلم و زیادتی نہیں کریں گے، تمہیں پنچایت کے معاملات سمجھانے ہیں، زمینوں کو دیکھنا ہے۔ لیکن نہ وہ جانا چاہتے تھے اور نہ ہی وہ گئے تھے۔ انہوں نے اپنا ایک الگ کاروبار شہر میں شروع کیا ہوا تھا، جس کو وہ بہت طریقے سے سنبھال رہے تھے۔ ابھی تھوڑی ہی دیر گزری تھی جب ایک ڈاکٹرنی کمرے سے باہر آئی تھی اور سبحان شاہ کو مخاطب کرتے ہوئے مسکراتے لہجے میں بولی تھی، آپ کی بیٹی ماں بننے والی ہے۔ یہ بات سن کر سبحان شاہ نے ضبط سے آنکھیں میچی تھیں۔ ان کو معلوم تھا جلد یا بدیر ایسے القابات ان کو سننے ہی ہیں۔ انہوں نے ضبط سے اپنی مٹھیاں بیچ لی تھی اور اس ڈاکٹر کو دیکھتے ہوئے سنجیدگی سے بولے تھے، وہ میری بیٹی نہیں بلکہ بیوی ہے، بات کرتے ہوئے آپ اس بات کی تصدیق کر لیا کریں۔ جبکہ وہ ڈاکٹرنی فوراً ہی شرمندہ ہو گئی اور سر جھکا کر منمنانے لگی تھی، جبکہ وہ اس کو نظر انداز کیے کمرے میں چلے گئے تھے۔ سامنے ہی مانور بستر پر لیٹ کر سو رہی تھی۔ انہوں نے اپنے چہرے پر ہاتھ پھیرا تھا۔ ان کا ارادہ تو آج یا کل میں مانور کو طلاق دینے کا تھا، لیکن اب یہ خبر سن لینے کے بعد وہ بالکل پتھر کے ہو گئے تھے۔ ان کو سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ کیا کریں۔ ڈاکٹر صاحب صاحب بول چکی تھی کہ اگر ابارشن کروایا گیا تو ان کی جان بھی جا سکتی ہے، اس لیے وہ خاموش ہو گئے تھے۔ یہ خبر جب مانور کو اٹھنے کے بعد دی گئی تھی، وہ تو خوشی سے اچھلنا شروع ہو گئی تھی، جبکہ سبحان شاہ غصے سے ڈانٹ چکے تھے اور وہ منہ بسور گئی تھی۔ وہ لوگ گھر چلے گئے تھے۔ سبحان شاہ اس پر خوب سختی کر رہے تھے، کیونکہ انہیں معلوم تھا وہ بہت چھوٹی ہے، ابھی ان سب چیزوں کے لیے نہیں بنی ہے، مگر اب یہ ہو چکا تھا تو وہ اللہ کی دی ہوئی نعمت کو نہیں ٹھکرا سکتے تھے۔ انہوں نے اپنا ارادہ فی الحال کے لیے ملتوی کر دیا تھا، مگر نہ جانے کیوں اب انہیں اپنا ارادہ ختم ہوتا ہوا محسوس ہو رہا تھا، کیونکہ جو سکون انہیں کئی سال بعد نصیب ہو رہا تھا وہ سکون انہیں اس شادی سے پہلے نہیں ملا تھا۔ وقت گزرتا جا رہا تھا اور وہ مانور کے حد سے زیادہ قریب ہو گئے تھے۔ اس کا خیال رکھنا، اس کی چھوٹی چھوٹی چیزوں پر نظر ثانی کرنا، اس کو غلطی پر ٹوکنا، اس کی ہر ضروریات کا خیال رکھنا ان کے لیے بہت اہم بنتا جا رہا تھا، اور نہ جانے کیوں وہ لڑکی ان کے دل کے بے انتہا قریب ہو گئی تھی۔ وقت گزر رہا تھا اور وہ دن بھی سر پر آن پہنچا تھا جب ان کے گھر ایک ننھے مہمان کی آمد ہوئی تھی۔ جب انہوں نے اپنی اولاد کو اپنے ہاتھ میں لیا تھا تو وہ زارو قطار رونے لگے تھے۔ بے شک یہ پل ایک باپ کے لیے بہت ہی منفرد ہوتا ہے۔ اپنے وجود کا حصہ اپنے ہاتھ میں لے کر انہوں نے سینے سے لگا لیا تھا۔ یکدم انہیں اپنی بیوی کا خیال آیا تھا اور وہ ڈاکٹر صاحب کی جانب دیکھتے ہوئے سوالیہ لہجے میں تڑپ کر بولے تھے، میری بیوی کیسی ہے، سب خیریت ہے نا؟ جبکہ وہ ڈاکٹر مسکراتے ہوئے بولی تھی، جی شاہ صاحب، آپ کی بیوی اور بچہ دونوں صحت یاب ہیں، آپ کی دعائیں رنگ لے آئی، ورنہ ہمیں تو آپ کی بیوی کی کنڈیشن بالکل ٹھیک نہیں لگ رہی تھی۔ ان کا خیال رکھنے کی بے انتہا ضرورت ہے، کسی بھی طرح ان کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے، ورنہ ان کی جان ابھی بھی جا سکتی ہے، ان کے جسم سے کافی خون ضائع ہوا ہے۔ انہوں نے سر اسبات میں ہلا دیا تھا۔ وقت گزر رہا تھا اور ان دونوں کے ایک ساتھ رہتے ہوئے آج 5 سال کا عرصہ بیت گیا تھا۔ اس دوران اللہ تعالیٰ نے انہیں ایک رحمت سے بھی نوازا تھا۔ سبحان شاہ اس حق میں نہیں تھے کہ انہیں ایک اور اولاد ہو، لیکن مانور کسی قیمت پر بھی باز نہیں آئی تھی۔ اس نے صاف کہہ دیا تھا کہ وہ اپنی اولاد کسی قیمت پر ختم نہیں کرے گی۔ اگر اللہ تعالیٰ نے ان کے گھر اولاد دی ہے تو وہ اس کو قبول کرے گی۔ جبکہ ہمیشہ کی طرح سبحان شاہ خاموش ہو گئے تھے۔ وقت گزرتا جا رہا تھا اور ان کو اس بات کا احساس ہو گیا تھا، جو محبت اور لذت حلال محبت میں ہے وہ سکون حرام محبت میں نہیں ہے۔ انہوں نے اپنے فیصلے پر دل سے توبہ کی تھی اور مانور کے ساتھ ایک نئی ازواجی زندگی کا آغاز کر دیا تھا۔ وہ اب اپنے خاندان کے ساتھ بہت خوش رہ رہے تھے اور اس کے برعکس رحمان شاہ محض کڑکنے اور لوگوں کو تکلیف دینے کے علاوہ اور کچھ نہیں کر رہے تھے۔ ان کے پاس محض گاؤں والوں کو اذیت دینے کے علاوہ اور کوئی کام نہیں تھا۔ وہ اپنی آخرت خراب کر رہے تھے اور اس کے برعکس سبحان شاہ اپنی آخرت کو سنوار رہے تھے۔ انہوں نے شہر میں ہی یتیم بچوں کے لیے ایک گھر بنایا تھا۔ اپنی اولاد کے ہونے کے بعد انہیں غریب بچوں کا احساس دل میں جاگا تھا اور اس کام میں مانور ان کا برابر ساتھ دے رہی تھی۔